महंगाई गरीब के सीने पर मूंग दलने लगी। दालें चने 2 हफ्ते में 150 रुपए फी किलो तक महंगे। काले चने 250 से 400 रुपए किलो तक जा पहुंचे। दाल चना 230 से 380 रुपए किलो में बिकने लगी। चिकन और सब्जी गरीब की पहुंच से पहले ही बाहर हो चुकी। अब दाल रोटी भी मुश्किल तर हो गई। आटे की चक्की में गंदम के साथ गरीब भी पिसने लगा। चक्की का आटा मजीद 10 रुपए फी किलो महंगा। फैसलाबाद में चक्की आटे की सेंचुरी मुकम्मल। ओपन मार्केट में गंदम के भाव तेज। चक्की मालिकान ने आटा महंगा होने की वजह गंदम के बढ़ते भाव को करार दे दिया। आड़तियों और जखीरा अंदोजों की चांदी 2850 रुपए वाली गंदम 3250 रुपए फी मन तक बढ़ा दी। चक्की मालिकान ने आटा मजीद महंगा होने का खदशा भी जाहिर कर दिया। मार्केट में गंदम की प्राइसेस बढ़ रही हैं। 3200 से लेकर 3250 रुपए गंदम का रेट है, इसलिए मजबूरन हमें आटे की कीमत बढ़ानी पड़ रही है। हमने 90 से 100 रुपए किलो फी केजी आटा कर दिया है। अगर मुसलसल कीमतें बढ़ते रहीं तो आटा और ज़्यादा महंगा हो जाएगा। गरीब के लिए मोटरसाइकिल की सवारी भी ख्वाब बनने लगी। मोटर बाइक्स ही नहीं, स्पेयर पार्ट्स की कीमत भी 50% तक बढ़ गई। टायर, टैंकी, साइलेंसर, हेडलाइट से लेकर ब्रेक लेदर तक हर चीज महंगी। दुकानदार कहते हैं महंगे स्पेयर पार्ट्स ने हमारा कारोबार ठप कर दिया है। महंगाई के तूफान में मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स भी लेने आ गए गरीब आवाम का इम्तिहान। बेजा जुर्माने और चालानों से तंग मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स। फैसलाबाद की पहिया जाम हड़ताल। ट्रांसपोर्टर्स का गैर मुय्यना मुद्दत तक हड़ताल जारी रखने का ऐलान। हड़ताली कैंप भी लगा लिए। ट्रांसपोर्टर कहते हैं एक्स्ट्रा लोड के बहाने पर मोटरवे पुलिस भारी जुर्माने करती है। पेट्रोलिंग पुलिस के साथ ट्रैफिक वार्डन अलग से चालान कर देते हैं। सेक्रेटरी आरटीए की जानिब से रूट्स परमिट वक्त पर जारी ना करने का भी शिकवा। एक्सेल लोड में कमी और भारी जुर्मानों का तनाजा। चनियोट में भी मिनी गुड्स का पहिया जाम। ट्रांसपोर्टर फट पड़े। कहा कि इतनी कमाई नहीं जितने जुर्माने हो जाते हैं। ट्रैफिक पुलिस और मोटरवे पुलिस हमारे नाहक चालान करती है। ट्रांसपोर्टर की जानिब से मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रखने का ऐलान। हमारी गाड़ी जब बैठ जाती हैं तो ये पुलिस वाले जो हैं, जितने भी वार्डन वाले हैं, मोटरवे वाले हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चालान करते हैं, बहुत ज़्यादा चालान कर रहे हैं। इस वजह से हम ये हड़ताल कर रहे हैं कि हमारे चालान जो है ना ये कम किए जाएं। ट्रांसपोर्टर्स की गैर मुय्यना हड़ताल से इजनात। सब्जियों की सप्लाई मुतासिर होने का खदशा। टोबा टेक्सटिंग के ट्रांसपोर्टर्स का मुतालिबात तस्लीम ना होने पर कल से सड़कें बंद करने का ऐलान। एक्स्ट्रा लोड में कमी और जालिमाना जुर्मानों के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स की दुहाइयां। बोले गाड़ी मोटरवे पर ले जानी है तो 10 से 20 हजार रुपए जुर्माना अदा करना पड़ता है। जंग के मिनी मजदा गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने एहतजाज का ऐलान कर दिया। शहर के बेशतर ट्रांसपोर्टर्स एहतजाज में शामिल। कहते हैं बेजा भारी चालान से जान छुड़ाई जाए। सीबीआई यूनियन का 100% पीएचए अलाउंस का मुतालबा। महंगाई के इस दौर में कम तनख्वाह में गुजारा मुश्किल हो गया। सदर सीबीआई यूनियन की पीएचए अलाउंस ना मिलने पर आइंदा हफ्ते को एहतजाज की धमकी। किसान कार्ड चला या नहीं, माजरा क्या, हुकूमत ने समझाया ही नहीं। जंग और शोरकोट में कार्ड एक्टिव हो गए। फैसलाबाद में ताहा किसान पैसे आने के मुंतज़िर। किसान कार्ड गैर फाल होने से बीज और अद्वियात खरीदना काश्तकारों के लिए मुमकिन न रहा। फैसलाबाद ऐवान ने सनत और तजारत भी किसानों की हिमायत में आ गया। शाहिद मुमताज बाजवा कहते हैं अगर ताखीर हुई तो गंदम की बवाई मुतासिर होगी, जिससे पैदावार में कमी का खदशा है। किसानों के लिए परेशानी यह है कि अभी उनको खाद और बीज के लिए पैसे चाहिए, तो जैसे जैसे वक्त गुजरेगा वो बीज भी महंगा हो जाएगा और दवाइयाँ भी महंगी हो जाएंगी। ख़ास तौर पे जो डीएपी है उसको आप देखें जब दिसंबर आएगा तो कम से कम आज के रेट के उसकी निस्बत 2000 रुपये फ़ी बोरी जो इजाफा हो जाएगा।
تو وہ میرا مطالبہ ہے پنجاب حکومت سے کہ ایک کارڈ جو آپ نے دے دیے ہیں ان کو فی الفور جو ہے وہ ایکٹیو کریں۔ کسانوں کے لیے ایک اور اسکیم کا آغاز، کھیتوں کو سیراب کرنے کا جدید نظام، ڈرپ اریگیشن سسٹم کے لیے حکومت کا 75% سبسڈی دینے کا پروگرام، کسانوں کو 25% شیئر کے ساتھ زرعی آلات دیے جائیں گے، کسانوں کو ٹیوب ویل پر سولر سسٹم بھی ملے گا۔ جڑاوالا انتظامیہ شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی یقینی بنانے میں ناکام، نہر گوگیرا برانچ پر نصب ٹیوب ویل کا قیمتی سامان چوری، چور کھڑکیاں، دروازے اور موٹریں بھی لے اڑے۔ بلوں کی قسطیں کیا بند ہوئی، مہنگائی میں پیسے شہریوں کی بتی بھی گل ہونے لگی، ایک ساتھ نہ ہونے پر روزانہ ہزاروں فیسکو صارفین کے کنیکشن کٹنے لگے، ڈی کنیکشن رپورٹ میں ریکارڈ اضافہ، فیسکو نے پی آئی ٹی سی کو آگاہ کر دیا۔ وزیر اعلیٰ کا دہلیز پر صحت سہولیات فراہمی کا خواب، نشاط آباد کے الحمد اسپتال میں اسپیشلسٹ ڈاکٹر نے نہ ایکس رے مشین، جنرل سرجری تک کی سہولت موجود نہیں، رات میں ایمرجنسی میں ایک بھی ڈاکٹر موجود نہیں ہوتا، 50 بیڈز کے اسپتال میں کسی کلینک جیسی سہولیات میسر نہیں۔ آلودگی بیماریوں کا سبب بننے لگی، فیکٹریوں کی چمنیوں سے نکلتا سیاہ دھواں، بھٹے اور دھواں چھوڑتی گاڑیوں نے فضائی ماحول کو خطرناک حد تک مضر صحت بنا دیا۔ چنیوٹ شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 191 پوائنٹس تک جا پہنچا، صنعتی شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس بھی 188 ریکارڈ، توبہ ٹیکسنگ میں 184 اور جنگ شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 180 پوائنٹس ریکارڈ کیا گیا۔ فضائی آلودگی سے جنگ کے باعث ٹی بی کے مرض میں مبتلا ہونے لگے، ٹی بی کلینک پر روزانہ 90 سے زائد مریض رپورٹ ہونے لگے۔ ڈاکٹر ارتضا شاہ کہتے ہیں ٹی بی کے مریض ماسک کا استعمال یقینی بنائیں، ماہرین نے ٹی بی کی بڑی وجہ فضا میں زہر گھولتی فیکٹریاں اور دھواں چھوڑتی گاڑیوں کو قرار دیا۔ توبہ ٹیکسنگ میں شوگر کے مریضوں کا پارا نیچے نہ آیا، ڈسٹرکٹ اسپتال میں شوگر کا ٹیسٹ 6 ماہ سے بند، شہری مہنگے ٹیسٹ پرائیویٹ لیبارٹریوں سے کرانے پر مجبور، سرکاری لیب حکام نے کٹس کی قلت کا رونا رو دیا۔ چنیوٹ کے سرکاری دفاتر میں سٹاف اور افسران کا بحران، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس، اے سی ایچ آر سمیت درجنوں سیٹیں خالی، بلدیاتی نظام موجود نہیں، بلدیاتی افسران بھی تعینات نہیں، سائلین کے کام مسلسل التوا کا شکار ہونے لگے۔ جنگ میں نئے تعینات ہونے والے ڈپٹی کمشنر علی اکبر نے قلمدان سنبھال لیا، محمد عمیر کے تبادلے کے بعد علی اکبر کو ڈپٹی کمشنر تعینات کیا گیا، محمد عمیر گزشتہ شب ڈی سی کے عہدے سے سبکدوش ہوئے۔ انڈسٹریل اسسٹنٹ سرکل رجسٹرار محکمہ کوآپریٹو ہاؤسنگ حکام کی عدم توجہ، فیصل آباد ڈویژن کی 249 انڈسٹریل کوآپریٹو ہاؤسنگ غیر فعال، انڈسٹریل ہاؤسنگ سوسائٹیز سے کروڑوں کی ریکوریاں بھی نہ کی جا سکیں۔ ایف ڈی اے نے فرائض کی تکمیل کو توہین سمجھ لیا، عبداللہ پور فلائی اوور ایگزٹ ریمپ پر حفاظتی دیوار نہ بنائی، دیوار کے نام پر 1 فٹ اونچے راڈ نصب کر کے جان چھڑا لی، انجینئرنگ برانچ کی روایتی نااہلی، 3 انسانی زندگیاں نگل گئی۔ فیصل آباد کو تجاوزات مافیا سے آزاد کرانا انتظامیہ کے لیے چیلنج، چبان روڈ کا گرین بیلٹ فرنیچر مارکیٹ میں تبدیل، گرین بیلٹ پر سبزے کی بجائے دروازے، کھڑکیاں، خستہ حال فرنیچر موجود۔ فیصل آباد ڈویژن بھر میں انٹرمیڈیٹ سیکنڈ ایئر کے دوسرے سالانہ اور سپلیمنٹری امتحانات، مارننگ شفٹ میں پاکستان سٹڈیز کا پیپر ہوا، ایوننگ شفٹ میں ایجوکیشن کا پیپر لیا جا رہا ہے، امتحانی مراکز کے باہر سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ لڑکیوں کو محفوظ تعلیمی ماحول فراہمی، محکمہ ہائر ایجوکیشن نے یونیورسٹیز، کالجز، ہاسٹل سربراہان کو مراسلہ جاری کر دیا، اداروں میں خواتین عملے کی تقرری، سی سی ٹی وی کیمروں کی تنصیب کا حکم، کیمرہ ریکارڈنگ کم از کم 30 دن تک محفوظ رکھنے کی ہدایت۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان کو زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کی 19 اکتوبر کو ہونے والی سنڈیکیٹ میٹنگ پر تحفظات، زرعی یونیورسٹی کی آخری سنڈیکیٹ کی میٹنگ
منٹس پر HEC کا فیڈ بیک کیے بغیر میٹنگ کنڈکٹ کرنے کا اعتراض۔ اور کبھی کڑاہی بریانی نہاری پکائے تو کبھی چائنیز کھانے اور رشین سلاد بھی بنائے۔ دسترخوان کو مزے مزے کے کھانوں سے سجانے والے شیف کا آج عالمی دن۔ فیصل آباد کالج آف ٹورزم اینڈ ہوٹل مینجمنٹ میں شیف ڈے تقریب، طلباء میں کوکنگ مقابلے۔